سالم بن عبداللہ بن عمر امام ابو نعیم نے لکھا ہے اس کو. حضرت سالم بن عبداللہ حضرت عبداللہ بن عمر کے صاحبزادے. اور جو تسلسل آ رہا ہے نا صوفیاء کا, اس جماعت کے سخیر ہیں, اہل ذکر تھے, اہل وجد و سرور تھے, کیفیات والے لوگ تھے. حضرت سالم بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ طواف کعبہ کے لیے تشریف لے گئے حرم مکہ میں. تو طواف آپ فرما رہے تھے تو اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے. لوگ دور دور سے آتے, آپ کی دست بوسی کرتے, دعا کراتے. خلیفہ کو کسی نے بتایا کہ حضرت سالم بن عبداللہ آئے ہوئے ہیں, وہ بھی چلا گیا. اور جب اس نے دیکھا نا بڑا راش ہے, تو وہ انتظار کرنے لگا. حضرت طواف سے فارغ ہوئے, آٹھواں استلام جب کر لیا تو آگے بڑا ہاتھ ملایا, کہنے لگا جی میں گورنر ہوں, خلیفہ ہوں مکے کا. اب نے فرمایا تو صحیح باتوں کی سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات کو؟ کہنے لگا جی میں یہاں کا خلیفہ ہوں, تو میری یہ خواہش تھی کہ کوئی حکم ہو تو آپ بتاتے, میں پورا کرنے کو حاضر ہوں. کوئی حکم ہو تو بتائیے. تو حضرت سالم بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ اس کا چہرہ دیکھا تو فرمانے لگے کس نے گورنر بنایا تجھے, وہ تو بڑا بیوقوف آدمی ہے, تو بالکل تجھے خیال ہی نہیں آیا تو کیا کہہ رہا ہے. وہ کہتے ہیں پہلی دفعہ کسی بندے سے ملاقات ہوئی تھی, میری بھی ٹانگیں کانپنے لگی, یہ شخص کہاں سے بات کر رہا ہے. خودداری, خودداری ایک بڑی اعلیٰ چیز کا نام, کس نے تجھے گورنر بنایا؟ کہنے لگا حضور کیا ہوا؟ فرمانے لگے یار تو بڑا ہی بیوقوف ہے, تو کیا سمجھتا ہے مجھے کہ اللہ کے گھر میں آ کے بیت اللہ شریف کے دروازے کے سامنے کھڑے ہو کے یہاں آ کے بھی میں دنیا داروں سے سوال کروں گا, یہاں آ کے بھی میں لوگوں سے مانگوں گا, یہاں گردن کو جھکا دیتا ہے خیرات کا پتھر, جہاں میں مانگنے والوں کے سر کبھی اونچے نہیں ہوتے, یہاں آ کے بھی میں دنیا داروں سے مانگوں گا. کہتا ہے مجھے تو پسینے آنے لگے جب میں فارغ ہو کے وہاں سے نکلا, باہر آ گیا میں مسجد الحرام سے باہر, میں سوچ میں پڑ گیا. تھوڑی دیر کے بعد حضرت بھی فارغ ہو کے باہر آئے, خلیفہ پھر آگے بڑھا, کہنے لگا حضور مہربانی کریں اب تو خانہ کعبہ سامنے نہیں نا, ابھی کوئی حکم کر دے. آپ فرمانے لگے چل ٹھیک ہے, تو نہیں بازاتا تو بتا تجھ سے دین مانگو کہ دنیا مانگو. کہنے لگا حضور میرے پاس تو دنیا ہی ہے, دین تو آپ کے پاس ہے. تو آپ فرمانے لگے جا پھر اپنا کام کر, دنیا تو میں نے اس سے کبھی نہیں مانگی جس نے دنیا بنائی ہے, میں تو اس سے بھی اس کا فضل ہی مانگتا ہوں. وہ مجھے کون سا رستہ دکھا رہا ہے, میں نے اس سے نہیں کبھی دنیا داری کا سوال کیا, دنیا کا مانگ, وہ کون سا رستہ, خودداری اختیار کر. پتہ ہے